भर में इंतखाबी अमले की तरबियत रुक गई। इलेक्शन शेड्यूल मुतासर होने का खदशा। आम इंतखाबात ब्यूरोक्रेसी से कराने का नोटिफिकेशन मुअत्तल। लाहौर हाई कोर्ट ने पीटीआई की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन ने अदालती हुक्म पर डीआरओज और आरओज की ट्रेनिंग मुअत्तल कर दी। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के इल्जामात रद्द कर दिए। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का कहना है कि 8 फरवरी को इंतखाबात कराने के इंतजामात मुकम्मल हैं। अमले की तरबियत शुरू कर दी थी। शहबाज शरीफ का पीटीआई पर इलेक्शन मुलतवी कराने की साजिश का इल्जाम। कहा, इलेक्शन के खिलाफ पीटीआई दरखास्तें इलेक्शन से फरार का मंसूबा हैं। इंतखाब में ताखीर हुई तो जिम्मेदार पीटीआई होगी। पीपल्स पार्टी के फैसल करीम कुंडी ने कहा, जंगों में भी इलेक्शन होते हैं, इंतखाबात 8 फरवरी से आगे नहीं जाने चाहिए। फिरदौसा शिकावान ने कहा, पीटीआई ने इंतखाबी मैदान से राह फरार इख्तियार की। एमकेएम के फैसल सब्जवारी बोले, तहरीक इंसाफ ने माजी के इलेक्शन में कोई एतराज नहीं उठाया, अब क्यों एतराज उठाया। पहले दिन से वक्त पर इंतखाबात के हामी हैं। हमारा मुतालबा है कि आरओस जुडिशल अफसरान हों। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर की चीफ जस्टिस से मामले पर नोटिस लेने की अपील। कहा, सिविल जजेस या सेशन जजेस से रिटर्निंग अफसरान लिए जाएं। चीफ जस्टिस से मामले पर नोटिस लेने की अपील करते हैं। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला इलेक्शन में इल्तवा का जवाब नहीं है। साइफर केस की कार्रवाई मीडिया पर नशर करने पर मुकम्मल पाबंदी। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खसूसी अदालत का बड़ा हुक्म। खिलाफ वर्जी पर भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई होगी। पैमरा और पीटीए को हिदायत जारी। साइफर केस के इन कैमरा ट्रायल के लिए प्रोसिक्यूशन की दरखास्त मंजूर। बानी चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की फैमिली मशरूत मौजूद होगी। शर्त होगी कि अदालती कार्रवाई को किसी जगह बयान नहीं किया जाएगा। उधर साइफर केस में बानी पीटीआई की दरखास्त जमानत समाअत के लिए मुकर्रर। सर्दियों की छुट्टियों की वजह से सुप्रीम कोर्ट का बेंच तब्दील। जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में नया बेंच 22 दिसंबर को समाअत करेगा। साल पर पहली आजमाइशों के बाद आखिरकार मेरी बेगुनाही की तस्दीक हो गई, लेकिन दरअसल ये उस खुली नाइंसाफी का इजाला है जिसका मुझे निशाना बनाया गया। मुझसे दुश्मनी करने वालों ने मेरे पाकिस्तान को क्यों निशाना बनाया। चलें, किसी लाडले को लाने के लिए मुझे हटाना, झूठे मुकदमात में फंसाना और सजाएं दिलवाना ज़रूरी था, लेकिन पाकिस्तान को किस जुर्म की सज़ा दी गई। उस पाकिस्तान को क्यों भकारी बना दिया गया जो IMF से निजात हासिल कर चुका था। मेरी दुश्मनी में मुल्क को क्यों निशाना बनाया गया। मुझे हटाकर लाडले को लाने के लिए पाकिस्तान को सजा क्यों दी गई। नवाज शरीफ का कहना है कि नैब को मेरे खिलाफ रेफरेंसेस दायर करने का कहा गया। मुझे सिसिलियन माफिया और गॉडफादर की गालियां दी गईं। इस शर्मनाक खेल के सारे चेहरे बेनकाब हो चुके। सच्ची खुशी तब होगी जब आवाम की सजाएं खत्म होंगी। आवाम खुद जज हैं। उम्मीद है 8 फरवरी को अपना फैसला सुनाएंगे, अपनी सजाओं का खात्मा करेंगे। जस्टिस मुजाहिर नकवी को 1 जनवरी तक जवाब जमा कराने की हतमी मोहलत। केस की पहली ओपन समाअत, हुक्मनामा जारी। कहा गया, मजीद मोहलत नहीं देंगे। तहरीरी जवाब से मुतमईन ना हुए तो गवाह तलब करेंगे। अटॉर्नी जनरल चाहें तो गवाहों की फहरिस्त दे सकते हैं। समाअत 11 जनवरी तक मुलतवी। दौरान समाअत ख्वाजा हारिस और चीफ जस्टिस के दरमियान गर्मा गर्मी। शौकत अजीज सदीकी बरतरफी केस में साबिक फौजी अफसरान को फरीक बनाने की दरख्वास्त दायर। कमर जावेद बाजवा, फैज हमीद, साबिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, अनवर काशी को फरीक बनाने की इस्तदा। दौरान समाज चीफ जस्टिस ने सवाल पूछा, जिस शख्स पर इल्जाम लगा रहे हैं उन्हें फरीक क्यों नहीं बनाया गया, या किसी पर इल्जाम ना लगाएं या फिर जिन पर इल्जाम लगा है उन्हें फरीक भी बनाएं। इदारे नहीं लोग बुरे होते हैं। मुल्क की तबाही इसी वजह से होती है कि शख्सियात के बजाय इदारों को बुरा भला कहते हैं। India has failed miserably to dampen the spirit of Kashmiri people.
Generations after generations, their longing for freedom is as alive as it was 7.5 decades ago. I wish to remind the Indian leaders that unilateral steps in Jammu and Kashmir can neither accord legitimacy to their occupation nor suppress the true sentiments of the Kashmiri people. Gimmickry cannot replace legitimacy. کشمیر کے لیے 300 بار بھی جنگ کے لیے تیار ہیں. وزیر اعظم کا دشمن کو واضح اور دو ٹوک پیغام. کہا کشمیر کو طاقت کے زور پر زیر کرنے کا بھارتی خواب کبھی پورا نہیں ہوگا. بھارتی سپریم کورٹ کا فیصلہ غیر قانونی اور غیر آئینی ہے. کٹھ پتلی عدالتی فیصلوں سے زمینی حقائق بدلے نہیں جا سکتے. مظفر آباد میں آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے اجلاس سے خطاب. کہا مسئلہ کشمیر عالمی طور پر تسلیم شدہ تنازع ہے. واحد حل استواب رائے ہے. نگران وزیر اعظم کی یادگار شہداء پر حاضری, پھول چڑھائے اور فاتح خوانی کی. وزیر اعظم آزاد کشمیر اور حریت رہنماؤں سے ملے. توشہ خانہ کیس میں بانی چیئرمین پی ٹی آئی کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور. راولپنڈی کی احتساب عدالت کے جج نے اڈیالہ جیل میں سماعت کی. نیب کی جانب سے 7 روزہ ریمانڈ مانگا گیا. توشہ خانہ کیس میں نااہلی کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر. لاہور ہائی کورٹ کا 5 رکنی بینچ آج سماعت کرے گا. انٹرا پارٹی الیکشن دوبارہ کرانے کے حکم کے خلاف کیس سنا جائے گا. سارا انعام کو انصاف مل گیا. قاتل شوہر شاہ نواز امیر کو سزائے موت کا حکم. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نے 10 لاکھ روپے جرمانہ عائد کیا. مجرم کی والدہ سمینہ شاہ بری. کمرہ عدالت میں مقتولہ کے اہل خانہ فیصلہ سنتے ہی رو پڑے. والد کا فیصلے پر اطمینان کا اظہار. سمینہ شاہ کی بریت کے فیصلے پر ناخوش. ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان. پی ٹی آئی کے سینئر نائب صدر شیر افضل مروت لاہور سے گرفتار. کوٹ لکھپت جیل منتقل کر دیا. 3 ایم پیوں کے تحت لاہور ہائی کورٹ کے باہر سے حراست میں لیا گیا. پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کیس میں درخواست گزاروں کے دلائل مکمل. اکبر ایس بابر کی پارٹی انتخابات کا عدم قرار دینے کی استدعا. پی ٹی آئی کے وکلاء نے کہا پارٹی چیئرمین کا انتخاب آئین اور قانون کے مطابق ہوا. چیف الیکشن کمشنر نے ریمارکس دیے باقی جماعتوں کے بھی الیکشن ہوئے, ان پارٹیوں پر بھی بہت اعتراضات سامنے آئے. پارٹیوں نے اعتراضات کو دور کیا. کیس کی سماعت پیر تک ملتوی. میڈیا سے گفتگو میں اکبر ایس بابر بولے ہم پارٹی میں شفاف انتخابات چاہتے ہیں. فلسطینیوں پر ہر سیکنڈ بھاری. ایک طرف اسرائیلی بمباری تو دوسری جانب سیلاب. پناہ گزین کیمپ پانی سے بھر گئے. متاثرین شدید سردی میں کھلے آسمان تلے موجود. پناہ گزین کیمپوں رہائشی عمارتوں پر شدید بمباری. 2 صحافیوں سمیت مزید 2 فلسطینی شہید. شہداء کی مجموعی تعداد 18,600 سے تجاوز کر گئی. جنین کیمپ میں 3 گھروں کو اڑا دیا گیا. جب بالیا کے قبرستان کو روند دیا گیا. حماس بھی مزاحمت کی علامت بن گیا. کئی اسرائیلی ٹینک تباہ کر دیے. وزیر تجارت گوہر اعجاز کی چینی صنعتکاروں اور سرمایہ کاروں سے ملاقات. چینی شہر جونگسو کے ڈیپٹی میئر نے گوہر اعجاز کے اعزاز میں ظہرانہ دیا. گوہر اعجاز کو الیکٹرک کارز مینوفیکچرنگ پلانٹس کا دورہ کرایا گیا. گوہر اعجاز نے کہا پاکستان الیکٹرک وہیکلز میں سرمایہ کاری کو بڑھا رہا ہے. پاکستان کا آٹو موبائل سیکٹر پاکستان میں سرمایہ کاری کر سکتا ہے. نگران صوبائی وزیر اطلاعات محمد احمد شاہ نے کہا ہمارے معاشرے میں رات جتنی تاریخی ہے. ہم شرمندہ ہیں, ہم اپنی نسلوں کو سمجھا نہ سکے. قانون بن رہے ہیں لیکن ان پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. نہ قطار نہ انتظار. اب ڈرائیونگ لائسنس بنے گا گھر بیٹھے. ٹریفک پولیس نے شہریوں کو بڑی سہولت فراہم کر دی. نیو لرننگ ڈرائیونگ لائسنس آن لائن کیسے بنایا جا سکتا ہے, بلیٹن میں شامل ہے خصوصی رپورٹ.
عالمی سطح پر پاکستان کا ایک اور اعزاز، پاک فضائیہ کے آفیسر کیڈٹ محمد طلحہ نے آسٹریلین ڈیفنس فورس اکیڈمی میں اعزازی شمشیر جیت لی۔ محمد طلحہ نے اکیڈمی میں بہترین اور غیر معمولی کارکردگی دکھائی۔ پرتھ ٹیسٹ کا آج دوسرا دن، آسٹریلوی ٹیم 346 رنز 5 کھلاڑی آؤٹ سے اننگز آگے بڑھائے گی۔ میچ کا پہلا دن آسٹریلوی بلے بازوں کے نام رہا، ڈیوڈ وارنر کے ہاتھوں بالرز کی جم کر پٹائی۔ عثمان خواجہ وارنر کی 126 رنز کی اوپننگ شراکت داری، وارنر نے 164 رنز کی اننگز کھیلی۔ عامر جمال نے ڈیبیو میچ میں 2، خرم شہزاد نے 1 وکٹ لی، شاہین آفریدی اور فہیم کی 1 وکٹ۔ عثمان خواجہ کا فلسطینیوں پر مظالم کے خلاف احتجاج، سیاہ پٹی باندھ کر میدان میں اترے۔ رواں سال ٹائٹن خبروں میں رہی، بحریہ اوقیانوس میں آبدوز حادثے کا شکار ہوئی، 2 پاکستانیوں سمیت تمام 5 افراد ہلاک ہوئے۔ حادثہ کیسے اور کب پیش آیا، خصوصی رپورٹ اسی بلیٹن کا حصہ۔ اور کتابوں کے شوقین ایکسپو سینٹر کراچی میں جمع، 5 روزہ سالانہ عالمی کتب میلہ سج گیا۔ نگران وزیر اعلیٰ سندھ نے افتتاح کیا، ملکی اور غیر ملکی پبلشرز کے 300 سے زائد سٹالز موجود۔